وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، میں آپ کے سامنے برادران وطن سے تعلقات کے موضوع پر اظہار خیال کرنا چاہتا ہوں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الخلق عیال اللہ وأحبهم إليه وأنفعهم لعياله، رواه البيهقي ورواه مسند الشهاب. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، سب سے زیادہ اللہ کا محبوب بندہ وہ ہے جو اللہ کے کنبے کو نفع پہنچائے. ایک اور حدیث میں ہے، خیر الناس انفعہم، لوگوں میں بہترین وہ ہے جو زیادہ نفع بخش ہو. اس لحاظ سے اس کائنات میں ہر انسان ایک دوسرے کے لیے نفع بخش ثابت ہو، یہ مطلوب ہے. اور خاص طور پر ایک مومن کا کردار زیادہ صاف و شفاف ہونا چاہیے. اس لحاظ سے دنیا کی ساری مخلوق، سارے انسان ایک مومن کے لیے اپنی نیکیوں کو، اپنے اعمال حسنہ کو زیادہ کرنے کا ذریعہ ہے کہ وہ ان کے حق میں زیادہ خیر اور بھلائی کی حیثیت سے کام کرے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح حدیث ہے، آپ فرماتی ہیں، انہ خلق کل انسان من بنی آدم علی ستین و ثلاث مئت مفصل فمن کبر اللہ و حمد اللہ وحلل اللہ وسبح اللہ واستغفر اللہ وعزل حجرا عن طریق الناس او شوکتا او عدما من طریق الناس او امر بمعروف او نہا عن منکر عدد السنین عدد ستین وثلاثمئہ فانہ یمسی یومئذ فقد زحزح عن النار. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی آدم میں سے ہر انسان کی پیدائش 360 جوڑوں پر ہوئی ہے، پس جس نے اللہ اکبر کہا، الحمدللہ کہا، سبحان اللہ کہا، استغفر اللہ کہا، راستے سے کسی پتھر کو، کسی کانٹے کو، کسی ہڈی کو دور کر دیا، یا کسی نیکی کا حکم دیا، یا کسی برائی سے روکا، 360 کی تعداد میں کام کرے، تو اس دن اس حالت میں شام کرتا ہے کہ اس نے اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے دور کر دیا. اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو ہمیشہ نیک عمل کی طرف راغب ہونا چاہیے، اور وہ نیک عمل بلا کسی تفریق مذہب دین اس کو کرنا چاہیے. ایک اور حدیث میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یرحم اللہ من لا یرحم الناس. امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، جو شخص لوگوں پر رحم نہیں کرتا اس پر اللہ تعالیٰ رحم نہیں کرتا. دوسری حدیث میں یوں فرمایا، الراحمون یرحمهم الرحمن، ارحموا من فی الارض یرحمکم اللہ من فی السماء. امام ترمذی نے اس کو اپنی جامع ترمذی میں ابواب البر کے باب میں بیان کیا ہے، رحم کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ رحم فرماتا ہے، تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. حاضرین، یہ ساری احادیث اس بات کی طرف نشاندہی کرتی ہیں کہ انسان انسان کی خدمت اور انسان کی ضروریات کو محسوس کرتے ہوئے اس کے کام آئے، تبھی وہ انسان حقیقی معنوں میں انسان کہلاتا ہے. ہم جس ملک میں رہتے ہیں، یہاں مختلف ادیان و مذاہب کے لوگ پائے جاتے ہیں. اس لحاظ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہمارے تعلقات ان تمام
دیگر مذاہب اور ادیان والوں سے خوشگوار ہوں، اچھے ہوں، کسی بھی قسم کا تناؤ یا الجھاؤ نہ ہو۔ اسلام کا مزاج امن پسند کا ہے، اسلام نام ہی امن و شانتی کا ہے۔ اس لحاظ سے کوئی بھی مومن و مسلم صاحب ایمان، اس کی فطرت میں ہی یہ بات نہیں ہوتی کہ وہ کسی سے جھگڑا کرے یا امن کو خلل میں منتقل کرے یا کسی بھی قسم کے ماحول کو مقدر کرے۔ ہاں، کچھ عناصر ایسے ضرور ہوتے ہیں جن پر شیطان غالب آتا ہے یا ان کی نفس ان پر غالب آتے ہیں، وہاں سے حالات بگڑتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات اپنی زندگی میں دی، اس میں قرآن کریم نے آپ کے بارے میں شہادت دی، انک لعلی خلق عظیم، آپ کفار مکہ کے درمیان میں رہے، آپ کے اخلاق کی انہوں نے تعریف کی اور اس کی قرآن نے شہادت دی کہ آپ بہت ہی اعلیٰ اخلاق پر فائز ہیں۔ فبما رحمۃ من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك۔ اس آیت میں بھی یہ بتایا گیا کہ آپ نرم مزاج کے اور لوگوں کے درمیان محبوب و مقبول، اسی بنیاد پر سارے لوگوں کا جمگٹھا آپ کے اطراف رہتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں سے تعلقات کو بہت ہی رواداری کے ساتھ برتا، اور وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ ساری کائنات کے لیے، سارے عالموں کے لیے رحمت ہیں، اس کا عملی ثبوت پیش کیا۔ اسلام صرف نظریہ نہیں ہے، اسلام صرف خیالات و افکار کا مجموعہ نہیں ہے، اسلام ایک پریکٹیکل اور عملی زندگی کا نام ہے۔ قرآن اور احادیث اس کا مکمل ثبوت ہے۔ ہمارے ہاں بہت سارے ڈیبیٹس ہوتے ہیں، بہت سارے گفتگو ہوتی ہے، یہ سب نظریاتی ہوتی ہے، ان پر صرف افکار و خیالات پر بحث کی جاتی ہے۔ پریکٹیکل لائف میں اس کے نافذ کرنے یا اس کو تطبیق یا عملی زندگی میں لے کر آنے پر بات چیت نہیں ہوتی ہے، یا اتنا موقع نہیں دیا جاتا کہ اس ڈبیٹ میں اس کی وضاحت کی جائے۔ کسی بھی مباحثے میں یا ڈبیٹ میں کسی بھی اہم ترین موضوع پر بولنے کے لیے سوائے چند منٹ کے کچھ نہیں دیا جاتا، جس کی بنا پر بات ادھوری رہ جاتی ہے۔ برادران وطن سے ہو سکتا ہے ہماری بہت ساری شکایتیں ہوں، لیکن ہمیں ان کی شکایتوں کا یا ان کے معاملات کا جواب شکایتوں کے بجائے، منفی رجحان کے بجائے، مثبت اور پازیٹیو ایٹیٹیوڈ سے دینا ضروری ہے۔ اس کی وجہ سے ہمارے درمیان جو غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں وہ زائل ہو سکتی ہیں، دور ہو سکتی ہیں۔ اگر سامنے والا ایسا موقف اختیار کرتا ہے جس کی وجہ سے آپ اشتعال انگیزی میں آتے ہیں، یا جذبات سے مغلوب ہو جاتے ہیں، یا اپنا آپا کھو بیٹھتے ہیں، تو وہ چیز فریقین کو نقصان پہنچاتی ہے۔ ہم اپنے برادران وطن کو اپنا حریف نہ سمجھیں، بلکہ ہم برادران وطن کو اپنا حلیف سمجھیں۔ حلیف، جس کو ہم الائنس بھی انگلش میں کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم اتحادی بھی کہہ سکتے ہیں، جس کو ہم ساتھی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے انبیاء کرام اپنی قوم کو کبھی حریف کی حیثیت سے، دشمن کی حیثیت سے نہیں جانتے تھے، بلکہ ان کے بھائی اور حلیف، رفیق کی حیثیت سے جانتے تھے، اور یہی ان کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ اپنے بھائی کو یا اپنے حلیف کو بچائیں۔ مومن داعی ہے اور مومن کا مخاطب مدعو ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، انی آخذ بحجزکم، میں تمہاری کمر پکڑ کر تمہیں آگ میں جانے سے بچا رہا ہوں۔ ہمیں بھی یہی احساس ہونا چاہیے کہ ہمارے برادران وطن قیامت کے دن وہ جہنم کا شکار ہو جائیں گے، ہم ان کو اس بھیانک آگ سے کیسے بچائیں۔
ایک واقعہ میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ میری ملاقات اورنگ آباد میں چند لیکچررز، ڈاکٹرز، پروفیسرز اور ماہرین تعلیم سے ہوئی۔ اس میں ہمارے ایک نوجوان داعی موجود تھے، عبدالعظیم۔ دعوت کے سلسلے میں بہت سارے سوالات آئے تو انہوں نے اپنی دعوتی ایکٹیویٹیز کا ذکر کیا، اور جو لوگ ان کے ذریعے اسلام سے قریب ہوئے یا اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے اس کی تفصیلات انہوں نے بتائی، اور اس ایریے کا، اس علاقے کا نام ذکر کیا۔ تو ایک صاحب نے بڑے ہی حقارت والے انداز میں کہا، اچھا تو آپ دعوت کا کام اس علاقے میں انجام دیتے ہیں جہاں بالکل نچلے درجے کے اور بالکل غریب نادار قسم کے لوگ ہیں؟ تو بھائی عبدالعظیم نے بڑا پیارا جواب دیا۔ انہوں نے کہا، بھائی کیا نچلے اور غریب طبقے کو آگ سے بچنے کا حق حاصل نہیں ہے؟ جو آگ ہمیں جلاتی ہے وہ آگ انہیں بھی جلائے گی، تو ان کو بھی اس آگ سے بچنے کا اتنا ہی حق ہے۔ اسلام دین فطرت ہے، اسلام فطرت کی پکار ہے، تو اس لحاظ سے اس فطرت کی پکار میں اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کے اندر ہمدردی رکھی ہے، اس کے اندر اخلاق ہیں، اس کے اندر مروت ہے۔ ہم برادران وطن کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں تو ہم ان پر، ہمارے بڑے حقوق ہیں، کیا ہم ان حقوق کو ادا کر رہے ہیں؟ میں ایک دو مثالیں دے کر آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ انشاءاللہ برادران وطن سے ہمارے تعلقات پر ہم نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ پہلی صورتحال یہ ہے کہ اسلام نے راستہ چلنے کے آداب بتائے، راستہ چلنے کے طریقے بتائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین راستوں میں بیٹھا کرتے تھے، اپنے گھروں کے باہر محفلیں جمایا کرتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اس سے بچو۔ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم یہاں بیٹھے ہوئے گفتگو کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہیں یہاں بیٹھ کر گفتگو کرنا ضروری ہی ہے کہ تم راستے کے حقوق ادا کیا کرو۔ ان حقوق میں آپ نے فرمایا کہ راستے سے گزرنے والوں کے حقوق یہ ہیں کہ تم سلام کا جواب دیا کرو، حقوق یہ ہیں کہ اپنی نظروں کو نیچے رکھو، آنے جانے والوں کے خواتین ہو یا کوئی ہو ان کو گھورا نہ کریں، اور آنے جانے والوں کے مال و اسباب پر نظر نہ رکھیں، اور راستے میں بیٹھ کر اس طریقے سے نہ بیٹھیں کہ دوسروں کو آنے جانے میں تکلیف ہو۔ یہ ساری تعلیمات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انسانیت کی خاطر دی ہیں۔ راستے سے گزرنے والا ایک مسلمان بھی ہو سکتا ہے، ایک غیر مسلم بھی ہو سکتا ہے، ہندو، سکھ، عیسائی یا کسی بھی مسلک، مذہب یا دین سے تعلق رکھنے والا ہو سکتا ہے۔ تو راستے کے حقوق فی زمانہ بہت زیادہ ہیں۔ ہم راستے میں سب کے ساتھ چلتے ہیں، جیسے ہمارے کلاس میٹ ہوتے ہیں وہ ہمارے روڈ میٹ ہیں، جیسے ہمارے حقوق ہمارے کلاس میٹ کے ساتھ، روم میٹ کے ساتھ ہیں، ویسے ہمارے حقوق روڈ میٹ کے ساتھ بھی ہیں۔ روڈ میٹ میں ہمارا یہ حق ہے کہ ہم جو قوانین ٹریفک کے متعین کیے گئے ہیں اس سے تجاوز نہ کریں، اس کی قانون شکنی نہ کریں۔ اگر کسی روڈ پر آپ کو متعین رفتار سے چلنے کی ہدایت دی گئی ہے تو گاڑی کو اس سے زیادہ تیز رفتار نہ چلائیں۔ اگر کہیں پر سگنل واقع ہوا ہے تو آپ اس سگنل پر ضرورت کے تحت، جیسے سگنل کی تعلیمات ہیں، آپ انتظار کریں، رکیں، بے جا اوورٹیک نہ کریں، غلط طریقے سے اوورٹیک نہ کریں۔ یہ راستے پر چلنے والے ہر قسم کے، ہر مذہب کے لوگ ہوتے ہیں، یہاں پر کسی کو کسی پر ترجیح نہ دی جاتی ہے۔ آپ بھی روڈ ٹیکس ادا کر کے گاڑی چلا رہے ہیں تو دوسرا ساتھی بھی آپ کے طرح ہی وہ اپنے حقوق ادا کر کے گاڑی چلا رہا ہے۔ ہم بے وجہ ہارن دباتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ چلنے والے ساتھیوں کو الجھن ہوتی ہے۔
ساتھ چلنے والی گاڑیوں میں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس میں کوئی مریض بھی ہو سکتا ہے، کوئی دل کا مریض بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایمرجنسی کے لیے جانے والا بھی ہو سکتا ہے، کسی کی سماعتیں متاثر ہو سکتی ہیں۔ یہ سارے حقوق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے کھلے انداز میں اسلام کے مزاج کے مطابق یہ بتا دیے کہ مسلمان لا ضرر ولا ضرار، نہ مسلمان نقصان پہنچانے کا سبب بنتا ہے نہ کسی سے نقصان لینے کا سبب بنتا ہے۔ تو یہ بنیادی باتیں ہیں، یہ ہم برادران وطن سے اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق عملی ڈھانچے میں ڈھال لیں یا زندگی گزاریں تو ہم خود بہت حد تک ہم اپنے برادران وطن سے قربت حاصل کر سکتے ہیں۔ جو دوریاں آئے دن بڑھتی جا رہی ہیں اس کے اسباب میں سے ایک اہم سبب یہ ہے کہ ہم اسلام کی عملی اور پریکٹیکل لائف سے دور ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے موجودہ بد اخلاقی کے رویے کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہی اسلام ہے، ہمارے بے جا غصہ ہونے کو، ہمارے غلط طریقے کو جو ہم عام طور پر آپے سے باہر ہو کر کرتے ہیں، صبر کا مادہ نہیں ہوتا ہے، الجھ جاتے ہیں، زبان غلط استعمال کرتے ہیں تو مخاطب یا ہمارا برادر وطن یہ سمجھتا ہے کہ یہی اسلام ہے اور یہی اس کے اخلاق ہیں۔ ہم اگر راستے کے حقوق کا ہی اگر خیال کر لیں تو اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں کو پرامن زندگی دے رہے ہیں اور ہم پرامن زندگی گزار رہے ہیں۔ ایک دو چھوٹے سے واقعات میں ذکر کرتا ہوں، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ آپ کی دعوت و تبلیغ کا کتنا بڑا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ ہمارے ایک استاد ساتھی نے بتایا کہ وہ ایک پروگرام میں تھے، ایک شخص سے ان کی ملاقات ہوئی جو ڈاکٹر تھے اور مسلمان ہو چکے تھے۔ انہوں نے اپنے مسلمان ہونے کا قصہ یوں بتایا کہ ایک مرتبہ وہ اپنے ایک مسلم ساتھی کے ساتھ گاڑی میں جا رہے تھے، اچانک مسلم ساتھی نے کہا آپ ذرا گاڑی روکیے، تو ڈاکٹر جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے انہوں نے گاڑی روک دی، مسلمان ساتھی ان کی گاڑی سے اترے اور راستے میں ایک بڑا پتھر پڑا ہوا تھا، انہوں نے اس پتھر کو راستے سے ہٹا دیا اور پھر گاڑی میں آ کر بیٹھ کر کہنے لگے ڈاکٹر صاحب چلیے۔ ڈاکٹر صاحب اس بات پر ناراض ہوئے اور انہوں نے کہا یہ آپ نے کیا کیا، ہمارا وقت ضائع کیا، اور یہ کام تو بلدیہ کا تھا، یہ کام تو میونسپلٹی کا تھا جو آپ نے انجام دیا۔ تو ان کے ساتھی مسلمان بھائی نے کہا برادر عزیز، ہو سکتا ہے یہ آپ کا نظریہ ہو، اسلام کا نظریہ یہ ہے کہ جو بھی تکلیف دہ راستے میں پتھر آئے، کانٹا آئے، رکاوٹ ہو تو اس کو ایک مسلمان کے لیے یہ واجب ہو جاتا ہے کہ اس کو ہٹائے، اور یہ اس کے لیے صدقہ بن جاتا ہے، یہ اس کی نیکی بن جاتی ہے اور یہ ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اس لحاظ سے یہ میرا فرض تھا یا میری ڈیوٹی تھی کہ میں میونسپلٹی کا انتظار کرنے کے بجائے اس کام کو خود انجام دوں۔ اس سے یہ بڑے متاثر ہوئے، اس متاثر ہونے کے بعد انہوں نے اسلام کا مطالعہ شروع کیا، سیرت کا مطالعہ شروع کیا، اور اس کے بعد ان کو یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آئی کہ اسلام رواداری کا مذہب ہے، اسلام اخلاق و دین کا مذہب ہے، اسلام حقوق کو ادا کرنے والا مذہب ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، اعطوا کل ذی حق حقہ، ہر شخص کو اس کے اپنے حقوق مکمل طور پر دیے جائیں، حتیٰ کہ انسان کے اپنے اعضاء کے حقوق ہیں، آنکھ کا حق آرام کرنا ہے، اس لحاظ سے رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے اور یہ آنکھ کا حق ہے، جسم کا حق بھی آرام کرنا ہے، تو اس کو ایک حد تک جد و جہد کے بعد آرام کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے معاشرے میں ہمارے جتنے ساتھی، جتنے ہماری زندگی سے تعلقات رکھنے والے افراد ہیں، ان سب کے حقوق ہیں۔ ان سب کے حقوق میں سے میں نے صرف آپ کو راستے چلنے والے کے حقوق کے تعلق سے بتایا، پھر وہ ڈاکٹر صاحب اسلام لے آئے، جب ان کو معلوم ہوا کہ یہ اسلام حقوق کے معاملے میں کتنا زیادہ پابند ہے۔ ایک واقعہ میرے ایک ساتھی کے فرزند کا ہے، وہ امریکہ میں اسٹڈی کر رہے تھے، ان کے والد
उनसे मुलाकात के लिए अमेरिका गए। रास्ते में वो दोनों एक ही गाड़ी पर सवार होकर जा रहे थे। रास्ता सिंगल था, उसके सामने जो गाड़ी जा रही थी उसकी रफ्तार धीमी थी। हमारे हिंदुस्तानियों का मिजाज ये है कि अगर सामने की गाड़ी थोड़ी सी भी स्पीड उसकी महसूस होती है तो हम फौरी तौर पर हॉर्न देकर ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं। वही बात हमारे साथी ने अपने लड़के से, उन्होंने कहा कि आप हॉर्न बजाएं और आगे निकल जाएं, ओवरटेक कर लें। तो उस बच्चे ने बाप की बात नहीं मानी बल्कि ये कहा, अब्बा जान यहाँ इस कंट्री में इस रोड पर ओवरटेक नहीं किया जा सकता, ये सिंगल रोड है। और दूसरी बात ये कि जो शख्स सामने जा रहा है अगर वो उम्र में मुझसे सीनियर है तो मैं हॉर्न बजाऊंगा तो गोया कि मैंने उसकी तौहीन की या उसकी बेइज्जती की, ऐसा यहाँ पर तसव्वुर किया जाता है। तो मैं नहीं समझता कि हॉर्न बजाने की कोई ज़रूरत है। तीसरी बात उसने ये कहा कि इस वक्त हमारे पास काफ़ी वक्त है और हमें उजलतबाजी में ओवरटेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सड़क की तालीमात अमेरिका में एक तालिबे इल्म हिंदुस्तान का तालिबे इल्म सीखता है और अपने वालिद को बताता है। तो हम अपने रास्ते से कितने भटके हुए हैं और हुकूक़ के मामले में कितने बेपरवाह हैं, ये इस बात की अलामत है। चुनाचे ऐसे बेहिसाब हुकूक़ हैं जो इंशाअल्लाह मैं अगले मरहले में दूसरी किस्त के तौर पर पेश करूँगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।